अस्सलामु अलैकुम। फेस टू फेस विद आयशा बख्श में आपको खुशामदीद कहेंगे। आज यौम यकजहती कश्मीर है। आज के दिन हम अपने उस अज़्म का यादा करते हैं कि हम पाकिस्तानी कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत तक उनकी अखलाकी, सियासी और सिफारती हिमायत जारी रखेंगे। और वो वक्त अब दूर नहीं जब भारत को पसपाई इख्तियार करते हुए कश्मीर पर अपना जाबिराना तसल्लुत ख़त्म करना होगा। और अब उसी इख्तिताम का आगाज़ है, यानी बिगिनिंग ऑफ द एंड। मुल्क की तमाम तर सियासी क़यादत, खा वो हुकूमत से हो या अपोजिशन से हो, आज कश्मीर में सियासत कर रही है। हालांकि कश्मीर का इशू कौमी वहदत का तकाजा करता है और ये मसला हर तरह की सियासी, लिसानी, गिरोही तकसीम से बालातर रहा है और इसे बालातर ही रखना होगा। मगर सियासत जिस नहज पर पहुंच चुकी है उसमें पीडीएम, ऑपोजिशन, नून लीग, पीपल्स पार्टी और मौलाना फजलुर रहमान जाने बंद गली में है या नहीं। सियासत जरूर बंद गली में जा चुकी है। कल जो ऐवान में हुआ वो शर्मनाक भी था और परेशान कुन भी। क्या पाकिस्तान में सियासी इख्तिलाफ कबायली तसादुम का रूप धार रहा है? इस पार्लियामान में क्या कानून साजी हो सकती है? हुकूमत एक सियासी कार्ड के तौर पर या फिर एक मुखलिस काविश के तहत सेनेट के इंतखाब में शफाफियत के लिए ओपन बैलेट या काबिल शनाख्त बैलेट का बिल लेकर आई। इस पहलू पर बहुत बहस हो चुकी कि हुकूमत अगर वाकईतन शफाफियत चाह रही थी तो अदालत से कब्ल पार्लियामान में कोशिश क्यों नहीं की गई। अब जबकि सेनेट का मारिका 4 हफ्ते से भी कम की मुसाफत पर रह गया है, इस हाल में क्या कानून साजी हो सकती है? आइन में तरमीम हो सकती है? अब देखें कि सुप्रीम कोर्ट सदारती रेफरेंस पर क्या राय देती है। बसूरत दीगर अब ये वाज़े हो चुका है कि सेनेट का हालिया इंतखाब सीक्रेट बैलेट के रिवायती तरीक़ाकार से ही होगा, क्योंकि असेंबली का माहौल आप देख चुके। हमारी सियासी क़यादतों को सूरत हाल की नज़ाकत का इदराक करना होगा और सियासी महाजराई में अब कुछ पसपाई भी इख्तियार करना होगी, क्योंकि हर पसपाई शिकस्त नहीं होती। सेनेट के सीक्रेट बैलेट का बेनिफिशरी कौन होगा? क्या डर्टी गेम का डिजाइन तैयार है? क्या दरूने खाना हुकूमत अपोजिशन दोनों अपने अपने जुस्से से बढ़कर हिस्सा पाने की कोशिशें कर रहे हैं? पीडीएम का गुज़िश्ता रोज सरबराही इजलास रहा। तासुर यह है कि पीडीएम अब तकसीम से तहलील की जानिब गामजन है। किसी भी चीज पर मुत्तफिक न होने वाली पीडीएम में मुकम्मल इत्तफाक हो गया है शायद कि गेम अपनी अपनी। बिलावल का अदम एतमाद के हवाले से जादुई कुलिया कल भी सामने नहीं आया। शेख साहिब ने तो आज वो कुलिया भी बता दिया जिसमें 24 घंटे में पीडीएम खत्म हो सकती है। ये भी उन्होंने देख लिया कि किसकी गली खुल गई और किसकी ताहाल बंद है। आज भी सारी पीडीएम खत्म हो सकती है अगर मरियम बीबी को बाहर जाने की इजाजत दे दी जाए। मैं चैलेंज करता हूं सारे पाकिस्तान, पीपल्स पार्टी और फजलुर रहमान साहब अपना रास्ता खुली गली में ले आए हैं, बंद गली से, और नून लीग को वहीं छोड़ देंगे बीच चौराहे में। बहरहाल ऑपोजिशन इत्तेहाद ने मार्च में मार्च का ऐलान किया है। अंग्रेजी में कहते हैं कि देयर आर 1000 स्लिप्स बिटवीन कप एंड लिप्स। अब देखते हैं कि कौन जीता है तेरी जुल्फ के सर होने तक। इतना जरूर है कि पीडीएम अब कुछ फ्रस्ट्रेट सी है, सवालों पे कुछ गुस्सा सी हो जाती है। हमने कहा था इस्लामाबाद और पिंडी दोनों बराबर की ऑप्शन होंगे। हमने कब कहा था कि हर कीमत, आप लोग खुद अपने घर में फैसला कर लेते हैं बहुत दफा, लिहाजा आप इसको हम पे छोड़ें, आप तकरीर न करें, मैं जरा कुछ तकरीर करना मेरा काम है। कौन कितना फ्रस्ट्रेट है और क्यों है, इन्हीं सवालों पर बात करेंगे। हुकूमत की नुमाइंदगी कर रही हैं पार्लिमानी सेक्रेटरी ब्राय प्लानिंग कमल शोजब साहिबा, मुस्लिम लीग नून से रुकने कौमी असेंबली अली परवेज मलिक साहब हमारे साथ हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सूबाई वजीर तरक्की निस्वां शहला रजा साहिबा प्रोग्राम का हिस्सा हैं। कमल साहिबा, आपकी जानिब आऊँगी। टेबल किया गया बिल आपकी जानिब से, माहौल ने बता दिया कि आईनी तरमीम मुमकिन नहीं है, अब सीक्रेट बैलेट से ही मामला आगे बढ़ेगा। ये जो कुछ कल हुआ बहुत अफसोसनाक, शुरू किसने किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच आयशा। आपके कैमरे ने दिखाया कि शुरू कहाँ से हुआ। शुरू वहीं से हुआ जहाँ से हमेशा होता है। शुरू वहीं से हुआ जिनकी अब आखिर आई हुई है तो वो इस तरह के तमाशे कर करके अपने आप को रेलेवेंट करने की कोशिश कर रहे हैं। शुरू वहीं से हुआ जो लौट के बुद्धू घर को आए, जिन्होंने इस्तीफ़े देने थे और इस्तीफ़ों के एटम बम तैयार करते रहे, समीउल्लाह से कलीमुल्लाह, कलीमुल्लाह से समीउल्लाह, और आखिर वापस नेशनल असम्बली, और फिर वही जो तमाशा वो लगाते रहे हैं, हमेशा लगाते रहे हैं।
یہ چارٹر آف ڈیموکریسی آپ اللہ کا شکر ہے کہ ساری دنیا نے اس کو پڑھ لیا ہے، جو ایک صرف ڈاکیومنٹ کی حد تک رہا۔ 15 سال پہلے یہ ڈاکیومنٹ آیا 2006 میں، اور 23ویں شق ہے اس کی، جس میں انہوں نے 2 بڑی پارٹیاں جو ساتھ بیٹھی ہیں میرے، نون لیگ اور پیپلز پارٹی، انہوں نے ریٹن دیا چارٹر آف ڈیموکریسی میں کہ آئندہ corruption and floor crossing, to prevent corruption and floor crossing, all votes for the Senate and indirect seats will be by open identifiable vote ballot. اور آگے پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، اگر یہ 3 لائنیں بھی پڑھ دی جائے تو لب لباب سمجھ آ جاتا ہے۔ انہی کے اسپوکس پرسن ہیں جو اکثر الٹی کلا بازی کایا کرتے ہیں، جن کا نام ہے احسن اقبال صاحب اور قمر زمان قاہرہ صاحب۔ بہت بڑی بڑی باتیں کرتے رہے۔ 2019 میں احسن اقبال صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دی کہ اب ہم نے بیٹھ کے آپس میں ساری اپوزیشن نے ڈیسائیڈ کر لیا ہے سینٹ کا الیکشن اوپن آئیڈینٹیفائیبل ووٹ سے ہوگا۔ وہ کلپ ضرور چلائیے، نہیں ہے تو میں بھیجتی ہوں آپ کو۔ اس کے بعد آپ نے جب صادق سنجرانی صاحب کا ان کے خلاف بھی اس قسم کی ایک تحریک لائے، اور اس کے بعد آپ نے شہباز شریف صاحب اور بلاول کی چیخ و پکار بھی سنی، لیکن پریکٹیکل کچھ نہیں دیکھا۔ کیوں نہیں دیکھا؟ اس لیے کہ جو خود منڈیاں سے جاتے ہیں، سیاسی منڈیاں سے جاتے ہیں اور وہاں پہ لوگوں کے ضمیروں کا سودا کرتے ہیں، وہ کسی بھی پروسیس میں ٹرانسپیرنسی اور ریفارم نہیں چاہتے ہیں۔ یہ پی ٹی آئی کے متعلق بات نہیں ہے، یہ پروسیس یا اس پروسیجر یا اس نظام کو ٹھیک کرنے کی بات ہے جس میں سب حقدار ہیں، سب حصے دار ہیں۔ آج کوئی ہے کل نہیں ہے، لیکن پروسیس یا پروسیجر جیسے کانسٹیٹیوشن رہتا ہے ویسے ہی وہ بھی موجود ہے۔ تو یہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ تو اس لیے لائی گئی کہ جو اتنے بڑے بڑے ڈیموکریسی کے چیمپئن اور دعوے دار بنتے ہیں، جو نظام کو چلانے اور آگے لے جانے کے باتیں کرتے ہیں، جس میں پیپلز پارٹی بہت مگر نظام بھی گاڑی کے 2 پہیوں سے چلتا ہے کمل صاحبہ، وہاں پر توازن نہ ہو تو نظام نہیں چل پاتا نا۔ جب آپ ان کو اسمبلیوں میں دیکھتے ہیں تو ان کا بیہیویئر دیکھیے، پھر رضا ربانی کی سپیچز سنیے، پھر ان کی باتیں سنیں۔ پلے نہیں دیلا تے کردی میلا میلا کی بات یہ ہے کہ پلے نہیں ڈیموکریسی تے کردی موروثیت موروثیت۔ آپ نے ڈیموکریسی کے نام کو صرف استعمال کیا اپنے فائدوں کے لیے۔ ٹھیک ہے، اس کا جواب لے لیتے نا، آپ نے بات کہہ دی کمل صاحبہ، گفتگو آگے بڑھاتے ہیں۔ لیکن آپ نے ڈیموکریسی کو نہ پڑھا، نہ ڈیموکریسی پہ عمل کیا، اور جب ریفارمز کی بات ہوتی ہے، جب ٹرانسپیرنسی کی بات ہوتی ہے، یہ اسی طرح ہی کرتے ہیں۔ اور علی پرویز صاحب، حکومت کہتی ہے کہ آپ لوگ جمہوریت کی بات بہت کرتے ہیں، عمل کچھ نہیں ہے، صرف نعرے لگاتے ہیں، اور پھر آپ کو آپ کے سی او ڈی کا حوالہ دیتی ہیں۔ تو پھر آپ لوگ ایک بہتر ماحول اور نظام کی طرف جانے کی بجائے پارلیمان میں کیا کیا ہے کل آپ سب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ عائشہ۔ آپ نے نا بیسکلی اپنے انٹروڈکشن کے اندر 2-3 باتیں کی ہیں۔ ایک تو آپ نے کشمیر کاز کا ذکر کیا، کیونکہ آج 5 فروری ہے، اس کے بعد جو نیشنل اسمبلی کے اندر پچھلے 2-3 دن سے ہو رہا تھا اس کے اوپر بات کی، اور ساتھ یہ جو سیکرٹ بیلٹ کے پیچھے کیا منطق ہے اس کے اوپر بات کی۔ تو کیونکہ آج 5 فروری ہے، میں کوشش یہ کرتا ہوں کہ 1 منٹ کشمیر کاز کے اوپر کچھ بولتا جاؤں، اور میں زیادہ خوش ہوتا کہ اگر کشمیر میں کھڑے ہو کے سیاست کی جا رہی ہے، میری عرض سن لیں، اور مجھے زیادہ خوشی ہوتی کہ کنول صاحبہ جو حکومتی ترجمان ہے کوئی ایک لفظ کشمیر کاز کے بارے میں آج کہہ دیتی، پر چلیں میں کوشش کرتا ہوں کہ اس کے اوپر سیاست نہ کرتے ہوئے کچھ الفاظ کہہ دوں۔ میں میڈم بات کر لوں، میں بات کر لوں، میں نے چپ کر کے آپ کو برداشت کیا نا جی، میں بات کر لوں۔ بات اس طرح سے ہے کہ آج جو کشمیر، اچھا آپ نے، آپ حکومتی ترجمان کون ہے جی؟ پوائنٹ آف پرسنل ایکسپلینیشن آپ نے دینا ہے۔ ہم نے دیکھ لیا آپ کون سی ایکسپلینیشنیں دیتے رہے کنٹینر کے اوپر کھڑے ہو کے، اور کیا رویہ رہا ہے، اور سپریم کورٹ کے اوپر کیا کیا کپڑے ٹانگتے رہے ہیں۔ کائنڈلی مجھے یہاں پہ دست مت دیں، مجھے اپنی بات کرنے دیں، مجھے اپنی بات کرنے دیں، میں اس کے بعد آپ کو آرام سے سنوں گا، پر اگر آپ اس طرح سے انٹرپٹ کریں گی تو آپ بھی یقیناً پروگرام نہیں کر سکیں گی۔ بات اس طرح سے ہے کہ عائشہ کشمیر جو ہے نا جی ہمارا ایک نیشنل ایشو ہے۔ اب آج مجھے خوشی ہوتی کہ ہمارے پاس کوئی ایسا وزیر اعظم ہوتا جو قوم کو اکٹھا کر کے نا اپنی انٹرنل کمزوریوں کو اوور کم کرتا اور ہمیں اس قسم کی ڈائریکشن پہ ڈالتا کہ ہم دنیا کے اندر کشمیر کی کاز کو آگے لے چل سکتے۔ پر انفارچونیٹلی مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اسمبلی میں جو بھی ماحول تھا، یہ پہلی دفعہ عائشہ ہوا ہے کہ اسمبلی کے اندر 5 فروری کے لیے کوئی یونانیمس ریزولوشن کنڈیمنگ جو انڈیا کا رویہ وہاں پہ ہم 550 دن سے دیکھ رہے ہیں نہیں پاس ہوا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ بھی عائشہ لاہور کی باسی ہیں، میں بھی یہیں پہ رہتا ہوں، آپ جانتی ہیں ہمیشہ چیرنگ کراس کے اوپر ریلیز نکلتی تھیں، ساری پارٹیز اپنے کیمپ وہاں پہ لگاتی تھی، جہاں پہ جب سے یہاں پہ جو یہ ہمارے آج کے حکمران آئے ہیں تو آپ جا کے دیکھ لیں چیرنگ کراس کے اوپر کیا رویہ اور لاہور کے اندر آج کیا ایکٹیویٹیز ہوئی ہیں کشمیر کاز کو پروموٹ کرنے کے لیے یا اس کے اوپر سپاٹ لائٹ کرنے کے لیے۔ اللہ ان کو ہوش کے ناخن دے اور سیریسنس
कि जिस मकसद के लिए इनको सेलेक्ट किया गया कम अज़ कम उसके ऊपर कुछ ना कुछ करते हुए दिखाएं तो यकीनन हमें खुशी होगी और हम इनको सपोर्ट भी करेंगे। अब आपने जो बात की नेशनल असेंबली का जो रवैया था, देखें आयशा, एक सेकंड के लिए ये भी सोचें कि सीनियर मोस्ट पार्लियामेंटेरियन पीपल्स पार्टी से जो बिलोंग करते हैं नवीद कमर साहब, क्या ऐसा वहां पे हुआ होगा कि वो इतने एजिटेट होके स्पीकर के डाइस के पास आके खड़े हो गए और उन्होंने एहतजाज करना शुरू किया। मैं कोशिश करता हूं इस ब्रीफ टाइम के अंदर आपको थोड़ी सी अपडेट दे दूं। देखें हमारा एहतजाज वहां पे जारी था क्योंकि वहां पे जो स्पीकर और डिप्टी स्पीकर साहब का जो रवैया रहा और इन्होंने जो अपनी बायसनेस अपने हर सेशन के अंदर अपने हर एक्ट के अंदर दिखाई, जिसके अंदर हमने इस हद तक एहसन इकबाल साहब ने जब तकरीर की उन्होंने कहा कि भाई हमें रिकॉर्ड दिखाएं कि हमारे शेयर के मुताबिक क्या हमें आप टाइम देते हैं, क्या हमारे शेयर के मुताबिक आप हमारे कॉल अटेंशन नोटिस लगाते हैं। हम तो इस चीज के ऊपर एहतजाज कर रहे थे। नवीद कमर साहब ने आके कहा कि भाई आपने ये जो सलीमुल्ला और कलीमुल्ला की मैडम ने जो राजा परवेज अशरफ साहब की तकरीर से लफ्ज उठाए हैं ना, उन्होंने आके कहा कि भाई आप अपने वजीरों को मौका दे जा रहे हैं, यहां पे ऑपोजिशन की बारी है, उनको बोलने का मौका दें। जिसके ऊपर आगे डिप्टी स्पीकर साहब ने कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि उन्होंने वहां से इशारा करके जो इनके वहां से अताउल्ला साहब और फहीम खान साहब कराची से जो एमएनए ने उनको बुलाया और उनसे नवीद कमर साहब के ऊपर अटैक करा दिया, जिसके बाद वहां पे आपको एक भरपूर वहां पे टसल नजर आई कि धक्के पड़ रहे थे और अताउल्ला साहब जाके नीचे भी गिरे। मैं कमल मैं कब कह रहा हूं कि फुटेज नहीं पड़े हुए। अच्छा चले, मैं आप अपने बात पे कर लीजिएगा, वो वहां पे गिरे और उसके बाद कहें अगर ये जमहूरियत के इतने बड़े चैंपियन है ना, तो अताउल्ला साहब की जुबान जब उनको वहां पे घसीट के इनके अपने मेंबर पीछे लेके गए, किस किस्म की गलीज गालियां वहां पे असेंबली में देते रहे और जो वहां पे होता रहा। बिल्कुल ठीक है आयशा, पर देखें बात ये कि अगर ये अपने दिल इतने तंग कर देंगे ऑपोजिशन के लिए, जो उनका लेजिटिमेट राइट है, हम भी वहां से लोगों से वोट लेके उनकी नुमाइंदगी करने के लिए असेंबलियों के अंदर आते हैं। अगर हमारे लिए ये जगह इतनी तंग कर देंगे तो हम एहतजाज नहीं करेंगे तो और क्या करेंगे। और उसके बाद जो ये कराची से 3-4 अपने एमएनए इकट्ठे करके इमरान खान साहब वहां पे लाए और ऑपोजिशन के ऊपर छोड़ दे, तो हम क्या वहां पे बैठे रहे चुप करके? ये इनको थोड़ा सा अपना रवैया चेक करना पड़ेगा अगर ये असेंबली को आगे चलाना चाहते हैं। शैला रजा साहिबा, यहाँ कश्मीर की भी बात हुई तो आज जो तकरीर किया मैं उसका एक जुमला यहाँ पर आपके साथ शेयर करके गुफ्तगू आगे लेकर जाऊंगी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने जब आज तकरीर की है कश्मीर के अंदर खड़े होकर, तो उन्होंने ये बात बोली है कश्मीर वालों को कि जब आप अपने मुस्तकबिल का फैसला करेंगे और इंशाल्लाह पाकिस्तान के साथ जाने का फैसला, बल्कि सुनवाती हूं मैं, सुनवाइएगा जी। कश्मीर के लोगों को मकबूजा कश्मीर और आजाद कश्मीर कि जब आप अपनी मुस्तकबिल का फैसला करेंगे और कश्मीर के लोग इंशाल्लाह जब पाकिस्तान के हक में फैसला करेंगे तो उसके बाद पाकिस्तान कश्मीर के लोगों को वो हक देगा कि आप आजाद रहना चाहते हैं या आप पाकिस्तान का हिस्सा बनना चाहते हैं। शैला साहिबा, ये वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो कह रहे हैं जब आप फैसला कर लेंगे पाकिस्तान के साथ आने का तो हम फिर आपको ये हक देंगे कि आप आज़ाद रहना चाहते हैं या हमारे साथ आना चाहते हैं। मगर अलहदा तकरीरें वहां पर हो रही हैं, पार्लियामान में भी अलहदा मुंतखब नुमाइंदे एक दूसरे से झगड़ा कर रहे हैं। वो कहते हैं आप सलीमुल्ला कलीमुल्ला खेल रहे हैं, वो कहते हैं आप सलीमुल्ला कलीमुल्ला खेल रहे हैं। मामले को सियासतदान अवाम के लिए कुछ नहीं करना चाह रहे। आप लोग पीडीएम लेके निकले, वहां पर आपके पास कोई हिकमत अमली नहीं, जो फ्लॉप हो रही है। हुकूमत को आप लोग टफ टाइम नहीं दे पा रहे, अवाम के लिए आप लोग कुछ नहीं कर पा रहे, इसीलिए पार्लियामेंट में इतना शोर है। अच्छा, सबसे पहले तो मैं जद्दोजहद आज़ादी कश्मीर के शहदा और उनके मुजाहिदीन और तमाम कश्मीरी अवाम को जो है सलाम पेश करती हूँ कि आप जो अपनी आज़ादी की तारीख़ लिख रहे हैं वो अपने खून से रकम कर रहे हैं और ये आज़ादी की तहरीक जो है ये मज़ीद सुर्ख होती चली जा रही है। काश इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स के जो चैम्पियन हैं उनको ये ह्यूमन राइट्स की वायलेशन नज़र आए और इस्लामिक कंट्रीज़ जो हैं वो अपनी आवाज़ मौसर कर सकें। अब आप दूसरा मैं मज़म्मत करूँगी कोयटा में जो धमाका हुआ है, हमें यकीनन नेशनल एक्शन प्लान की तरफ आना चाहिए, हुकूमत को उस पर संजीदगी से देखना चाहिए। और अब हम आपकी बात पर आते हैं। देखें, सबसे पहली बात ये होती है कि ये हुकूमत का काम होता है कि असेंबली के माहौल को अच्छा रखे और कोरम पूरा करे। पहले दिन 3 महीने बाद जब असेंबली हुई तो कोरम नहीं था और उसके बाद जो है चंद ही घंटे चली है और हुकूमत जो है, अगर कोई आप एक न्यूट्रल
جو تجزیہ نگار ہیں، اور تجزیہ نگار کو نیوٹرلی ہونا چاہیے، تو وہ ان کو اگر کہا جائے کہ نوید قمر صاحب کو غصہ آیا یا اونچی آواز ہوئی تو وہ کہیں گے ایسا تو نہیں ہو سکتا۔ یہاں پہ صورتحال یہ ہے کہ یہ تربیت ہے ان کی سیاسی، کہ ان کی ایک ایم پی اے جو ہارڈلی انڈر 30 ہوں گی، انہوں نے قائم علی شاہ کے لیے الفاظ استعمال کیے کہ بھنگ پی کے آ جاتے ہیں، شہد پی کے آ جائیں۔ مطلب ایک چھوٹے بڑے کی تمیز گھر میں سکھائی جاتی ہے، وہ بھی نہیں ہے۔ تو میں ضرور یہ کہوں گی کہ یہ ماحول ان کے ہاں سے بنا ہے۔ ہماری اور نون لیگ کی جو سیاست تھی اس میں منصور اعجاز کا واقعہ ہوا، یوسف رضا گیلانی پہ جو ہے ہم نے نواز شریف صاحب کا رویہ دیکھا، اور چودھری افتخار والے معاملے پر بھی ہمارے تعلقات بہت خراب رہے۔ ہماری جو کانسٹیٹیوشنل جو امینڈمنٹ کی اس میں 62 63 اور 62 پہ نون لیگ نے کہا ہم بیٹھیں گے ہی نہیں اگر آپ نے یہ ترمیم کی۔ پھر نیب پہ بھی یہی مسئلہ رہا، سی او ڈی پہ بھی عمل نہیں ہوا۔ لیکن ایک پارلیمنٹ کا ڈیکورم تھا کہ جب وہاں آنا ہے تو لیجسلیشن کی طرف دیکھنا ہے۔ تو ایک تو یہ بات، دوسری بات یہ کہ محترمہ سے میں پوچھوں گی کہ سی او ڈی سے آپ کا کیا تعلق؟ سی او ڈی پڑھ کے آنکھیں تو کھلی ہوں گی، اب وہ آپ کو پڑھنی پڑ رہی ہے، پہلے تو وہ آپ کو چارٹر آف کرپشن لگتی تھی۔ تو بات یہ ہے کہ ہاں ہم چاہتے تھے، لیکن 18ویں ترمیم کے ساتھ ساتھ وقت نے ہمارے ساتھ جو کیا، وزیر اعظم ہمارے ہٹائے گئے، ہماری بلوچستان میں حکومت گرائی گئی، تو ہماری گورنمنٹ 344 کے ایوان میں صرف 126 ہمارے ممبر تھے، لیکن ہم نے بہت کام کیے، سی پیک سے لے کے سب چیز۔ آپ کو اگر یہ آئینی ترمیم کرنی تھی تو اس کا طریقہ ہوتا ہے تمام پارٹی سے ممبر لے کر جو کہ کانسٹیٹیوشن سے واقف ہوں اور اس پہ کام کرنا چاہتے ہوں، وہ کمیٹی بنائی جاتی ہے، اس کو بیٹھ کے کیا جاتا ہے۔ آپ جیسی پارٹی جو ایک ایکسٹینشن کی سمری صحیح نہیں لکھ سکتی، اس کو آپ چاہ رہے ہیں کہ آپ ترمیم لے کر آئیں، اس میں آپ ڈوئل نیشنلٹی کا بھی ڈال دیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ دوسرے بات کی منڈیوں کی بھی منڈیاں جو ہے نا کم از کم پیپلز پارٹی میں نہیں لگتی۔ انور لالڈین ہو، سعید غنی ہو، کریم خواجہ ہو، شفیع پلیج ہو، سعید غنی ہو، ہمارے ہاں کے ورکر ہمارے سینیٹر بنتے ہیں۔ آپ کی 22 سال کی جدوجہد کے نتیجے میں یہ جو ہے امپورٹ، یہ جو آپ نے امپورٹ کیے ہیں وہ تو آپ کے اسپوکس پرسن ہیں، اور آپ کے مشیر جو ہیں جو آپ کی پارٹی کے نہیں ہیں وہ آپ کے وزیر ہیں۔ اور جو آپ نے بات کی، آخری بات کر لوں، دیکھیے منڈی میں ہوتی ہے خرید و فروخت، اب ان کی پالیسیز سے لوگ انہیں چھوڑ دیں، ان کا سابق وزیر اعلیٰ کہے کہ میں جب چاہوں حکومت گرا دوں، تو یہ لوگ چھوڑ دیں کہ یہ بک گئے تو یہ ہے نا انہیں نکال دیں، لیکن جب یہ خریدنے کا عمل کریں تو بکاؤ مال زندہ ضمیر۔ ٹھیک ہے، بڑے اہم سوال اٹھائے ہیں، ایک بریک لیتے ہیں۔ وہ کہہ رہی ہیں کہ حکومت کو آئینی بل کرنے کا طریقہ نہیں آتا، پارلیمان چلانے کا جمہوری طریقہ نہیں، یہ اپوزیشن کہتی ہے، مگر وہ پی ڈی ایم جو چلی تھی کچھ کرنے کو، استعفیٰ مانگتے دیتے وہ خود بھی کسی نتیجے نہیں پہنچ سکے۔ تو سیاست کی میچورٹی کہاں ہے، ویژن کہاں ہے؟ اس بریک کے بعد پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے۔ شیخ رشید صاحب نے ایک دعویٰ کیا ہے کہ پی ڈی ایم کو کیسے ختم کیا جا سکتا ہے، بہت آسان سا طریقہ ہے، سنیے وہ کیا بتاتے ہیں۔ 4 مہینوں سے آپ قوم کا وقت ضائع کر رہے ہیں، بند گلی میں داخل ہیں، بالآخر ہم سے مذاکرات کرنے پڑیں گے۔ میں دعوت دیتا ہوں پی ڈی ایم اے کو، آئیں اور ہم سے مذاکرات کریں، اسی میں آپ کی بہتری ہے، لوگوں کو تھکائیں نہیں۔ 2 مہینے بعد آپ کا وہی اشر ہوگا جو الیکشن کمیشن کے آگے ہوگا۔ پی ڈی ایم سے متعلق شیخ رشید صاحب کہتے ہیں ایک تو مذاکرات کی دعوت دیتے ہیں، دوسرا وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر مریم نواز کو باہر بھیج دیا جائے تو پی ڈی ایم خود بخود ختم ہو جائے گی۔ قمر شوذب صاحبہ، بڑے آسان سے طریقہ ہے اگر آپ کے پاس، تو اس کو کیوں نہیں اختیار کر لیا جاتا؟ اور کیا مذاکرات کی دعوت پھر بات وہیں آ جاتی ہے کہ پارلیمان میں بل دیتے ہیں، اپوزیشن کو پتہ نہیں، آپ ان سے بات نہیں کرتے، جلسے میں کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ آؤ مذاکرات کریں، کیا ایسے آپ لوگ اپوزیشن کو ساتھ لے کر چلنا چاہتے ہیں؟ اچھا عائشہ، آپ نے پی ڈی ایم کو ماشاءاللہ کافی ٹائم دیا، دونوں کو انڈیویجولی، تو اب گورنمنٹ ذرا رسپونڈ کرے گی، تھوڑا جسٹیفائی ٹائم دے دیں، چلیں اگر 75 کی بجائے 60% دے دیں ان کو اور 40% مجھے دے دیں تو ذرا بہتری ہو جائے گی۔ لیکن میں پہلے رسپونڈ کر دوں جو شیلا صاحبہ نے اور علی پرویز صاحب نے کافی ساری باتیں کی۔
اور آج مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ علی کو خیال آ گیا ہے کہ چھوٹی چھوٹی تقریبات ہونی چاہیے تھی. 10 سال پچھلے دونوں پارٹیوں نے مولانا جو ابھی ان کے پی ڈی ایم کے انجن بنے ہوئے ہیں اس فلاپ شو کے, ان کو ایک سیاسی رشوت کے طور پہ کشمیر کمیٹی دیے رکھی. اور میں اپنے الفاظ میں کچھ نہیں کہوں گی, انہی کے سینیٹر تھے انور بیگ صاحب, جنہوں نے فرمایا کہ اٹ از اے پولیٹیکل برائب ٹو مولانا فضل الرحمان ٹو انجوائے دا اسٹیٹس آف اے فیڈرل منسٹر and who often criticizes his leadership. جو انور بیگ صاحب تھے, he said the Kashmir committee under مولانا فضل الرحمان is nothing but a joke and humiliation to the Kashmir freedom fighters. اس کے بعد انہوں نے آڈٹ بھی کیا, اس پہ بھی بڑی سخت الفاظ استعمال کیے کہ 10 سالوں میں مولانا نے 473.510 ملین روپیز استعمال کیے. کئی انہوں نے باہر کے چکر لگائے لیکن کشمیر کے لیے کبھی آواز نہیں اٹھائی. اور جب برہان وانی صاحب کا والا ایونٹ ہوتا ہے 2016 میں, تو ان کے اس وقت کے وزیر اعظم محترم نواز شریف صاحب نے اعجاز الحق صاحب کے ساتھ 22 پارلیمنٹیرین کا ایک گروپ باہر بھیجا تھا, مولانا اس میں بھی نہیں تھے. 2017 میں آخری دفعہ جو میمورینڈم UN میں جا کے پیش کیا جاتا ہے وہ بھی انہوں نے نہیں کیا تھا. تو آج وہ کس منہ سے جا کے کھڑے ہو کے وہاں پہ بڑے بڑے دعوے اور نعرے کر رہے تھے. ماشاءاللہ مریم بی بی تو اپنی تقریر جو لکھی لکھائی تھی اس میں 15 اگست 2020 کا ذکر کرتی رہی. انہیں یہ نہیں معلوم تھا کہ 5 اگست 2019 میں 370 اور 35A والا مسئلہ ہوا تھا. تو یہ تو ان کی کمٹمنٹس ہیں جو یہ ہمیں باتیں سنا رہی ہیں. ہم نے تو اس کو ایک انٹرنیشنلائز کیا ہے, جس کو ایک لوکل سمجھا جاتا تھا مسئلہ, جس پہ ان کے وزیر اعظم بھی بات کرنا پسند نہیں کرتے تھے, حریت کے لیڈرز کو ایوائڈ کرتے تھے, جبکہ جا کے مودی سے ڈائریکٹ ملاقاتیں کرتے تھے. بات خیر بہت آگے تک پہنچ جائے گی. شیلا صاحبہ کو وہ ہماری MP کی باتیں بہت بری لگیں. ان کے جو نومولود چیئرمین ہیں جو 30 سال سے تھوڑے سے ہی اوپر ہیں, ان کی زبان سنیے جس وقت وہ وزیر اعظم عمران خان کے بارے میں القابات اور گالی گلوچ فرما رہے ہوتے ہیں, آن ریکارڈ ہے. نوید قمر صاحب کی فوٹیجز موجود ہیں, اب تو سارا کچھ آپ کے سامنے ہے, جس میں وہ جیکٹ اتار کے اور وہاں سے بازو چڑھا کے پھنکارتے ہوئے گئے ہیں. بلڈ پریشر ان کا بھی بہت اوپر جاتا ہے. شاہد خاقان عباسی صاحب بھی سیدھا جاتے ہیں اور جا کے اس کو گھیرے میں لیتے ہیں اسپیکر صاحب کو, اور آج سے 2-3 دن پہلے تک بھی یہی کچھ ہوتا رہا. جب ان کی بات اگر تھوڑی سی پلس مائنس ہو, یہ پوائنٹ آف آرڈر جس وقت کوسچن آ رہا ہو اس وقت بھی کہتے ہیں کہ ہمارے سے تقریریں کراؤ, ہماری باتیں سنو, ہمارے NRO کے رونے سنو, ہمارے قبضہ مافیا کے جو تماشے ہیں اس کے بارے میں بات کی جائے, لیکن بزنس نہ چلایا جائے, نہ عوام کی بات کی جائے. تو یہ باتیں ہمیں نہ سنائیے. کمل صاحبہ, پارلیمان میں قانون سازی حکومت کی پلاننگ اب کیا ہے؟ کوئی قانون سازی ہو سکے گی؟ کوئی ہمیں طریقہ کار نظر آئے گا؟ جی میں آپ کو بتا رہی ہوں, علی صاحب نے بہت دکھ کا اظہار کیا کہ جی ہماری تو سپیس ہی بہت ختم کر دی گئی ہے. سپیس تو انہوں نے پوری لی ہوئی ہوتی ہے, وہ آپ نے دیکھ ہی لیا ہے کہ سپیس کس کی کم کی جاتی ہے اور کس کو گھٹن کا شکار کیا جاتا ہے. انہوں نے ایگریمنٹ کیا ہوتا ہے جب اسپیکر کے چیمبر میں کہ 2 بندے ہمارے بولیں گے تو ایک گورنمنٹ کا بندہ رسپونڈ کرے گا. فارچونیٹلی اور انفارچونیٹلی ہوتا یہ کہ ہم تو ان کی تقریریں سن لیتے ہیں, قادر پٹیل کی زبان بھی برداشت کر لیتے ہیں, آغا رفیع اللہ کی گالی گلوچ بھی سن لیتے ہیں, اس کی دھمکیاں بھی سن لیتے ہیں, بدتمیزیاں بھی سب سن لیتے ہیں, لیکن جواب میں جب ہمارے یہاں سے کوئی پالیسی سٹیٹمنٹ بھی دے رہے ہو تو یہ اس وقت تماشا شروع کر دیتے ہیں. یہ رویہ جو ہاسٹائل ایک رکھا گیا ڈے 1 سے, آپ نے آج تک پاکستان کی تاریخ میں نہیں دیکھا ہوگا کہ نیشنل اسمبلی میں کسی وزیر اعظم نے اپنی پہلی سپیچ نہ کی ہو اور اپوزیشن نے اس وقت آ کے شور شرابہ مچایا. اس وقت ان کی سپیس کس نے روکی ہوئی تھی؟ اس دن ان کو کیا مسئلہ تھا 18 اگست کو؟ تو یہ ان کی آپ رونے نہ سنیے. اور آپ کو فیٹف کی ڈیلیبریشنز میں محسن رانجھا, شہری رحمان نے بڑی دفعہ اٹھ کے دعوے کیے کہ حکومت نے جو پرپوز کی امینڈمنٹس ان میں سے 80% تو ہماری دی ہوئی ہیں. تو یہ ان کا اقرار تھا کہ حکومت ان کی بات سنتی ہے, ان سے ڈیلیبریشن کرتی ہے اور اس کو ایکسپٹ کرتی ہے. لیکن اگر غنڈہ گردی کی جائے گی اور وہ زبان مطلب یہ ہے کہ یہ پارلیمان ایسے ہی چلنی ہے. کمل صاحبہ میں گفتگو کو آگے لے کے جانا چاہوں گی. دیکھیں پارلیمان کو چلانا, ایک منٹ, حکومت کا کام ہے کمل صاحبہ, حکومت کا کام ہے پارلیمان کو چلانا. نہیں, دونوں کی ذمہ داری ہوتی ہے. حکومت اگر ایک ہاتھ آگے بڑھائے گی تو دوسری سائڈ سے ہاتھ ہی نہیں بڑھایا. وہ اپوزیشن کہتی ہم تو میثاق معیشت سے کہاں شروع ہوئے, حکومت نے تو پہلے دن سے ہاتھ نہیں بڑھایا. اور دوسرا مجھے یہ بتائیے, ان سے پوچھیں کہ انہوں نے جو شیلا صاحبہ کہہ رہی تھی کہ چارٹر آف ڈیموکریسی پڑھ کے تو آپ کی آنکھیں بہت کھلی ہوں گی, ماشاءاللہ آپ ڈاکیومنٹس تو بڑے اچھے چھاپا لگا لیتے ہیں, عمل کتنا ہے؟ چلے میں گفتگو آگے بڑھانے دیں کمل صاحبہ, آپ کی بات کی باری. ایک منٹ آخری سن لیں. تیسری جو دفعہ نواز شریف کو
वजीर आजम बनाने की शिक थी, सिर्फ उस पे अमल हुआ। बड़े बड़े डॉक्यूमेंट्स आप बनाते हैं, जमहूरियत का नाम इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अमल आपका सिफर होता है। ठीक है, अली परवेज मलिक साहब, क्या इसी तरीके से गालन गलोच से निजाम चलेगा? यहाँ तक कहा जा रहा है कि पीपल्स पार्टी और मौलाना नून लीग को बंद गली में छोड़ गए। एहतियात कीजिए, पीडीएम कुछ देने वाली है या आप लोग एक दूसरे से मुंह छुपाते फिरेंगे? आयशा, सबसे पहले तो आप मुझे शुक्रिया कहें, क्योंकि देखें ये जो दर्जनों इनके तर्जुमान हुकूमत के, उनके मुंह से कम से कम मैंने कश्मीर के लिए 2-3 अल्फाज तो आज आपके शो पे कहलवा लिए ना, वरना ये तो बिजनेस एज यूजुअल करके आगे चलना चाहते थे। कहते हैं कि जी मौलाना फजलुर रहमान साहब कश्मीर कमेटी को अच्छे तरीके से नहीं चलाते रहे। वो शहद वाले आज कौन से इनके वजीर हैं जिनके बाल माशाल्लाह नीचे टांगों तक टच करते हैं, जो कश्मीर की कॉज को लीड कर रहे हैं यहाँ पे, इनकी तरफ से काइंडली वो भी बता दीजिएगा। और ये कितने बड़े जमहूरियत पसंद हैं, काइंडली वो आज मैडम मैं आपसे कह रहा हूँ कि आपने बात कर लूँ मैं, आप अपनी अच्छा ठीक है, मैं जो मैंने कर रही हूँ कि आप अपनी बात कर लीजिएगा। अच्छा आप आराम से रिलैक्स करें, मुझे बात करने दें, ठीक है? आप कितने बड़े जमहूरियत पसंद हैं, वो आज का फैसला उठा लें जो सुप्रीम कोर्ट ने जो आपके बारे में नोटिंग दी है ना फैज ईसा साहब ने, कि माशाल्लाह लोकल गवर्नमेंट का निजाम जिस तरह से आपने धर्म भरम किया, उन्होंने बता दिया आप कितने बड़े जमहूरियत पसंद हैं, इसलिए हमने आके दस मत दें माशाल्लाह आके। और दूसरी बात ये, जिनको आपने चपड़ासी नहीं लगाना था और आज डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बना दिया ना, उनको बता दीजिएगा पीडीएमए जो है ना वो पंजाब डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है। जो पीडीएम है ना वो कोई और चीज है, जिसने ये आपको पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट है जो आपके ये के खिलाफ तहरीक को आगे लेके चल रही है। तो अगली दफा जब मिलेंगी तो उनको बता दीजिएगा। अब इन्होंने बताया कि माशाल्लाह हम कितना ज्यादा सीरियस थे आईनी तरमीम लाने के बारे में। तो मैडम से जरा काइंडली पूछिएगा कि कितने मिनट की डिलिबरेशन इस आईनी तरमीम पे हुई थी और जरा उसको कंपेयर करिएगा जब 18वीं तरमीम के ऊपर 3 घंटे। तो मैडम आपको कहां से आप आई हैं? आप मुझे बता दें, ये जो आपके हमसायों के साथ जो मामला हुआ था, इसीलिए मिला था कि आप बार बार जाके उनसे इसी तरह टकरे मार रही थी। ये क्या तरीके का है आपका? ये क्या तरीके का है आपका? मुझे बताएं आपका क्या तरीके का है? आपको ये सिखाया गया है कि इस तरह बात करते हैं, अपनी मौके के ऊपर इंतजार नहीं करते? ये तरीके का है आपका? अच्छा, मुझे बात इस तरह से है कि प्रोसीजरली जो आयशा, मैं आपके तोबा मैं आपका अब्बा जान, मैं ऐसी गलतफहमी मेरी ऐसी तोबा मैं ऐसी गुस्ताखी में कहां कर सकता हूं? मैं तो उनके साथ रहम नहीं कर सकता हूं कि माशाल्लाह आपकी उन्होंने परवरिश की, आपके ऊपर मेहनत के बावजूद आपके ऊपर मेहनत के बावजूद भी जो ये सारी दुनिया देख रही है कि क्या प्रोडक्ट सामने आई है, तो मैं उनके साथ तो अफसोस का इजहार ही कर सकता हूं। जी बिल्कुल, मुझे जो उन्होंने बताया वो मैं बता देता हूं। बिल्कुल ठीक कह रही हैं, बिल्कुल ठीक कह रही हैं। वो हम आके ना F11 में जो आपके बारे में शोहरत मशहूर हुई हुई है उसके ऊपर आके आपके हमसायों से पता करते हैं कि क्या आपकी तरबियत है, आपका क्या है। पर्सनल मामलात पे ना जाए, मैं आपसे आप अपना पीडीएम का बताएं कि कोई जो बात हो रही थी आईनी तरमीम के ऊपर, आईनी तरमीम की जो बात हो रही थी ना, खोखरों का कब्जा ग्रुप उठाया हुआ है ना, चले यहाँ नहीं है माशाल्लाह वो जो 70 साल की खातून के साथ मुझे फिर ब्रेक पे जाना पड़ेगा। आप दोनों पानी पिए, आप दोनों पानी पिए। एक छोटी सी ब्रेक, शैला साहब के साथ एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। एक छोटी सी ब्रेक। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में एक बार फिर खुशामदीद कहेंगे। अली, सिर्फ आपने मुझे इतना जवाब देना है कि क्या हुकूमत की जानिब से इस आईनी तरमीम के लिए किसी किस्म का कोई राब्ता अपोजिशन से हुआ? हाँ या नहीं में चाहिए सर? मैं बिल्कुल, आप देखें बात सुने, ये जो लॉ एंड जस्टिस कमेटी के अंदर जब ये मामला डिस्कस हुआ, इसके ऊपर टोटल 12 मिनट की डिले हुई थी और ये इनकी सीरियसनेस बिल्कुल इन्होंने वहां पे 12 मिनट के अंदर अपनी डिसीजन इंपोज की और उसी तरह ये नेशनल असेंबली के अंदर बुलडोज करना चाहते थे। देखें जो बताती है कि इनकी बदनीयती शामिल थी। और वो शाह महमूद कुरैशी साहब ने नेशनल असेंबली में जब तकरीर की, उन्होंने कहा कि हम तो ये एक्सपोज करना चाहते थे और ये जो इनको तमीज तो सिखा देंगे, अपनी बारी के अंदर बोल लिया करें। ये कहां से इस तरह की बदतमीजी करने आ गई है इनके साथ शो के अंदर? कि कहां से ये तमीज इनको सिखाई गई है? मैं इनके वालिदैन के साथ अफसोस करता हूं नेशनल टीवी पे। शैला रजा साहिबा, मेरा आपसे सवाल है कि जो अब लॉन्ग मार्च का ऐलान किया गया है, कल क्यों वो मैजिक नंबर्स और तमाम तहरीक अदम एतमाद की जो बातें हो रही थी, क्या वो नतीजा खेज नहीं हो सकी? और क्या पीपल्स पार्टी इस लॉन्ग मार्च का हिस्सा होगी जो 26 तारीख से शुरू होना है?
اچھا، تحریک عدم اعتماد جو ہے یہ کوئی نئی بات نہیں تھی. اگر آپ اعلامیہ دیکھیں شروع کا پی ڈی ایم کے تحریک کا، تو اس میں بڑے جلسے، اس کے بعد مظاہرے، علامت ادھر نے اسمبلیز میں جو ہے تحریک عدم اعتماد اور لانگ مارچ اور استعفیٰ، یہ آپشنز تو اس کے لیے ایک تاریخ 31 جنوری بھی تھی نا شہلا صاحبہ؟ نہیں جی، وہ ایک بات تھی، لیکن جب ہم نے مرحلے دیے تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے مختلف مرحلے ہو سکتے ہیں. آپ کی ایک بات کا میں جواب دینا چاہ رہی ہوں کہ یہ جو انہوں نے کہا کھلی رشوت دی گئی مولانا کو بنا کے، تو کھلی رشوت تو آپ کے اے ٹی ایمز کو آپ نے اسپوکس پرسن اور منسٹر جو بنایا ہوا ہے وہ ہے. کھلی رشوت تو وہ ہے جو سینٹ کے الیکشن سے پہلے 50 کروڑ اینول ڈیولپمنٹ بجٹ کے طور پر نام لیے جا رہے ہیں. آزادی آپ کی کشمیر کے خاطر کیا بات ہے؟ ایک تقریر اقوام متحدہ میں جہاں پہ آپ ریزولوشن بھی نہ پیش کر سکے، آدھے گھنٹے کے لیے کھڑے ہونا، 1 منٹ کی خاموشی اور ایک جلسہ، اور اسمبلی میں جو ریزولوشن آئی اس میں جو انڈیا نے جو ہے اپنے کشمیر کے اوپر جو اس نے انکروچمنٹ کی آئی نہیں، اس کا ذکر نہیں تھا. شہلا صاحبہ میں واپس ایشو کی طرف آؤں گی. میرا آپ سے سوال ہے، زرداری صاحب نے پی ڈی ایم کو قائل کر لیا ہے کہ سینٹ الیکشن مل کے لڑا جائے. کیا نمبر آپ سمجھ رہے ہیں کہ پی ڈی ایم مجموعی طور پر حاصل کر لے گی حکومت سے اوپر آتے ہوئے؟ میں سمجھتی ہوں کہ پی ڈی ایم کے خوف سے ہی تو 50 کروڑ اعلان کیا گیا ہے. اور شیخ رشید صاحب وہ ہے نا جو جب دھرنا بیٹھا ہوا تھا ان کا تو کہتے تھے مارو جلاؤ کسی کو جانے نہ دو، وہ ہمیں ڈرا رہے ہیں پارٹی بدل لوٹا. ان کی بات سے ہم ڈر نہیں سکتے. اور یہ جو انہوں نے کہا کہ ہم نے چارٹر آف ڈیموکریسی پہ، جی ہاں، ہم الیکشن ریفارمز لائے، ہم جو ہیں اس کے علاوہ ہم نے الیکشن کمیشن کو دیکھا، اس کے علاوہ ہم نے بہت ساری باتوں کو سیدھا رکھا اور بالکل ریفارمز لائے. اور یہی نہیں کہ ہم نے صرف اسمبلی میں بیٹھے، باقاعدہ اشتہار دیا گیا. ارے بات سنا کرے، کام کی باتیں سنا کرے. اخبار میں اشتہار دیا گیا، ان کو خاموش کرا دیں تاکہ انہیں میں معلومات دے دوں تاکہ ان کا بزنس میں اضافہ ہو جائے، رٹی ہوئی باتوں میں اضافہ ہو جائے. ان کو عائشہ میں انہیں معلومات دے رہی ہوں. اخبار میں دیا گیا کہ الیکشن ریفارمز ہو رہے ہیں، تو جو لوگ انٹرسٹ رکھتے ہیں وہ بھی ہمیں بتا سکتے ہیں. ایسے ہوتا ہے بیبی، کام ایسے نہیں ہوتا کہ رٹ کے آئے پڑھ لیا اور جب کوئی کسی نے بات کی تو جو ہے وہ کرنٹ اکاؤنٹ پہ چلے گئے بجٹ ڈیفیسٹ کے بجائے. ایسی باتیں نہیں کرتے. اور آپ صرف این آر او عوام کو دیں، این آر او آپ عوام کو دیں. وہ شہلا صاحبہ کی بات ہو رہی ہے، وہاں پہ کمل صاحبہ بیچ میں بولی جا رہی ہے. ٹائم ختم ہو گیا نا میرے پاس. کمل صاحبہ آپ ایک لاسٹ کامنٹ دیں، ٹائم ختم ہو گیا میرے پاس. کمل کے پاس جو ہے رٹی رٹائی باتیں کچھ بول نہیں سکتی. سارے بولنا شروع کر دیتے. کمل کے پاس تو آپ ایک منٹ کے لیے نہیں جا سکتے نا. ماشاءاللہ جو ان کا طریقہ کار رہا ہے اس پروگرام کے اندر، بچے نے دیکھا ان کا کیا طریقہ کار ہے، نہ انہوں نے کسی اور کو بات کرنے دی ہے، یہ خود کرتے ہیں. چلیں جی، آپ نے پروگرام دیکھا، فیڈ بیک بھیج سکتے ہیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.